Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mohtaram Nazreen. Aamad kitab ki hai ke zere unwan aaj ek guldaste ke saath hazire khidmat hoon. Natiya guldasta. Iske sarvarak par jo ibarat likhi hai wo ye hai hadiya-e-tabreek bahzur khatm-e-martabat رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کے نیچے لکھا ہے کہ انتخاب کلام از مشاعرہ ناب یہ مشاعرہ ناظرین محترم 4 جنوری 1983 کو ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے 18 ربیع الاول 1403 ہجری کو روٹری کلب فیصل آباد کی جانب سے اس کا اہتمام کیا گیا اور اس گلدستے میں اس مشاعرے میں پڑھے گئے کلام کا انتخاب شامل کیا گیا ہے 19 شاعروں کا کلام اس میں شامل ہے اردو گلدستہ ناظرین محترم ایک ادبی اصطلاح ہے گلدستہ فلاور فیس جس میں گویا کسی تقریب خاص طور پہ مشاعرے میں جو اس کی کاروائی ہے پروسیڈنگ اور اس میں پڑھا گیا کلام ہے وہ ایک کتابی صورت میں شائع کیا جاتا ہے اور اس حوالے سے ڈاکٹر رفاقت علی شاہد جو لاہور سے متعلق ممتاز دانشور اور محقق ہیں انہوں نے اپنا پی ایچ ڈی کا مقالہ لکھا تھا 19ویں صدی میں اردو گلدستے تاریخ و تحقیق اس مقالے پہ انہیں شعبہ اردو اورینٹل کالج پنجاب یونیورسٹی لاہور کی جانب سے پی ایچ ڈی کی وقعی سند عطا کی گئی نگران کار ڈاکٹر تحسین فراقی تھے ڈاکٹر رفاقت علی شاہد کے مضامین نعتیہ گلدستوں کے حوالے سے نعت رنگ کراچی کی زینت بنتے رہے ہیں ان کا ایک مضمون جو سفینہ نجات دلی کے تعارف کے ذیل میں ہے جلد نمبر 7 ہے اس کی شمارہ نمبر 8 اور یہ گلدستہ اگست 1904 میں شائع ہوا تھا اس کے مرتب محمد حاکم خان حازق تھے 1898 میں انہوں نے اس کا اجرا کیا تھا اور ڈاکٹر رفاقت علی شاہد جو 1966 کو لاہور میں پیدا ہوئے انہوں نے تمہید میں لکھا ہے کہ اردو گلدستوں کی روایت کے ساتھ ساتھ نعتیہ گلدستوں کی روایت بھی اردو ادب کی انفرادی اور بے مثال پہچان ہے اردو میں متعدد نعتیہ گلدستے جاری ہوئے ان میں سے بعض تو دیگر گلدستوں کی طرح مختصر زندگی کے بعد اپنی یاد چھوڑ گئے لیکن کچھ گلدستے ایسے بھی تھے جو تادیر اپنی مہک سے گلستان ادب کو معطر کر کے اپنی موجودگی کا احساس دلاتے رہے ڈاکٹر رفاقت علی شاہد نے یہ بھی بتایا ہے کہ اردو گلدستوں اور اردو اخبارات و رسائل کی تاریخ پر بنیادی کتب اختر شہنشاہی ہے جو 1888 میں شائع ہوئی اور اس میں اس سال اشاعت تک کے اخبارات رسائل اور گلدستوں کا ذکر ہے انہوں نے یہ بھی بتایا کہ امداد صابری کی تاریخ صحافت اردو کی پہلی 3 جلدوں میں بھی تذکرے گلدستوں کا تذکرہ موجود ہے اس مضمون سے پہلے بھی 2012 میں ڈاکٹر رفاقت علی شاہد نے نعت رنگ کے شمارہ نمبر 23 میں اردو کے چند نعتیہ گلدستے کے زیر عنوان یہ اسی کا بعد میں تسلسل ہے جو جس کا میں ذکر کر چکا ہوں سفینہ نجات میں 21 شعرا کا نعتیہ کلام شامل ہے اور یہ ترہی نعتیں ہیں ان میں پہلا نام نواب محمد شوکت علی خان بہادر ایرج کا تھا ناظرین اس وقت جو میرے پیش نظر تذکرہ ہے جو روٹری کلب فیصل آباد کی جانب سے شائع کیا گیا 1983 میں اس میں جن شاعروں کی نعتیں شامل ہیں پہلا نام صاحب چشتی مرحوم کا ہے جن کے بیسیوں نعتیہ مجموعے حمدیہ کلام اور پھر تحقیق و تنقید انہوں نے جو مختلف موضوعات پہ کی
وہ چشتی کتب خانہ جنگ بازار فیصل آباد میں بڑا اہم مرکز تھا، اس کے زیر اہتمام شائع ہوتی. ان کا ایک بڑا معروف نعتیہ کلام ہے کہ تو شاہ خوباں تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا، تو شاہ خوباں تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا، نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا. میں تیرے حسن بیاں پہ صدقے، میں تیری میٹھی زباں پہ صدقے، میں تیرے حسن بیاں پہ صدقے، میں تیری میٹھی زباں پہ صدقے، برنگ خوشبو دلوں میں اترا ہے کتنا دلکش خطاب تیرا. سائن چشتی کے بعد نادر جاجوی کا کلام شامل ہے، جن کا اصل نام امانت علی تھا، اور ان کے دو نعتیہ مجموعے دیگر مجموعوں کے علاوہ جو نظم و غزلوں اردو پنجابی میں شائع ہوئے، پہلا نعتیہ مجموعہ نذرانے اور دوسرا روح کون ہے. ان کی نعت کا مطلع ملاحظہ ہو. آپ دنیا میں جب جلوہ فرما ہوئے، زندگی مستند معتبر ہو گئی. آپ دنیا میں جب جلوہ فرما ہوئے، زندگی مستند معتبر ہو گئی، تب گریبان شب چاک ہونے لگا، آسمان مسکرایا سحر ہو گئی. بعد ازاں سرور بجنوری مرحوم کی نعت شامل ہے، جو بچوں کے معروف شاعر ہیں، اور انہوں نے بچوں کے لیے حمد نعت اور مناقبی ان کے مجموعے کے نام اچھی نظمیں، پھر انہوں نے ملی اور قومی شاعری بھی کی جو نعتیہ جو کتابی صورت میں شائع ہو چکی ہے. اس گلدستے میں شامل ان کی نعت کا مطلع ملاحظہ. جب مطلع انوار کا چہرہ نظر آیا، جب مطلع انوار کا چہرہ نظر آیا، ہر سمت اندھیرے میں اجالا نظر آیا. سرور بجنوری مرحوم کے بعد اشفاق کاشف، عبدالستار نیازی مرحوم، صابر رضا، انور محمود خالد مرحوم کی نعتیں بھی شامل ہیں. انور محمود خالد اردو میں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ان کا اردو میں پی ایچ ڈی کا مقالہ شعبہ اردو رنٹل کالج پنجاب یونیورسٹی کی طرف سے انہوں نے لکھا، ڈاکٹر خواجہ محمد زکریہ صاحب کی نگرانی میں 1980 میں اقبال اکادمی لاہور کی جانب سے وہ ضخیم کتاب شائع. ان کی نعت کے دو شعر پیش کرتا ہوں. مستقل سایہ فگن ہم پہ نگاہیں اس کی، مستقل سایہ فگن ہم پہ نگاہیں اس کی، اپنے حالے میں لیے رہتی ہیں باہیں اس کی. مرتکز ایک ہی صورت پہ ہیں ساری کرنیں، ایک منزل کی طرف جاتی ہیں راہیں اس کی. ڈاکٹر انور محمود خالد مرحوم کے بعد پروفیسر عارف رضا مرحوم کا نعتیہ کلام اس گلدستے کی زینت ہے. پروفیسر صاحب صدر شعبہ نفسیات گورنمنٹ کالج فیصل آباد رہے، اور عطا کی خوشبو، ولا کی خوشبو اور بھی ان کے نعتیہ مجموعے چھپے، اور انہیں صدارتی ایوارڈ بھی ملا ان کی نعتوں کے مجموعے پہ. ان کے بعد نسیم شوکت احکر ایڈوکیٹ تھے، ان کا ایک غزل و نظموں کا مجموعہ جس میں نعت بھی شامل ہے، حمد بھی شائع ہوا. پھر محمد حمید شاہد کا نعتیہ کلام بھی شامل ہے، معروف فکشن رائٹر اور نقاد، اس وقت وزرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے طالب علم تھے، اور ان کا نعتیہ کلام بھی اس گلدستے کی زینت. نعمت علی اختر بھٹی اور انجم سلیمی، ان کے بعد فخر اسلام کا فخر انتخاب کے نام سے ایک مسدس بھی اس گلدستے کی زینت ہے، جس کے پانچ بند ہیں. ان کے بعد ڈاکٹر ریاض مجید، اور پھر کوثر علی کوثر کی
نعتیں شامل ہیں، اور بعد ازاں کاشف نعمانی، حکیم شریف حسن جن کا نعتیہ مجموعہ چھپ چکا ہے، محمد افضل خاک سار بھی، یہ بھی صاحب کتاب نعت نگار ہیں، اور ان کی نعت کے دو شعر ملاحظہ ہوں۔ یوں اڑا لے مجھے اے شاہ سوار رحمت، یوں اڑا لے مجھے اے شاہ سوار رحمت، معصیت دیکھتی رہ جائے غبار رحمت، سج گئے اشک ندامت کی بدولت کیا کیا، سج گئے اشک ندامت کی بدولت کیا کیا، دامن تر پہ میرے نقش و نگار رحمت۔ ناظرین، اس گلدستے کا جو آخری کلام ہے وہ صدف جالندری کا ہے، ان کے دو چومسرے اور دو نعتیں اس کی زینت ہیں، اور پنجابی میں وہ لکھتے تھے، اور یہ کلام بھی اس گلدستے کا آخری پنجابی زبان میں ہے۔ تو اس طرح ناظرین محترم، یہ گلدستہ اردو گلدستوں کی روایت میں بہت اہمیت کا حامل ہے، اور فیصل آباد میں جو اردو گلدستے شائع ہوئے اور لائل پور کاٹن ملز کے زیر اہتمام بھی شائع ہوتے رہے، اور کئی کتابیں بھی ہمارے نعتیہ مشاعروں کی روداد پہ مبنی اور کلام پہ مبنی شائع ہوئیں، ان میں ایک اس گلدستے کی حیثیت تاریخی ہے۔ اور یہ روٹری کلب فیصل آباد کی جانب سے 1983 میں فیصل آباد سے شائع ہوا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔